پیاس کی راہ میں حائل کوئی صحرا ہوگا، پیاس کی راہ میں حائل کوئی صحرا ہوگا، سفر کی دھوپ میں بادل بھی تو جھلسا ہوگا۔ پیاس کی راہ میں حائل کوئی صحرا ہوگا، سفر کی دھوپ میں بادل بھی تو جھلسا ہوگا۔ ناگہاں پڑ گئی جس لمحے سورج کی کرن، ناگہاں پڑ گئی جس لمحے سورج کی کرن، وہ آبلا بھی کوئی چاند سا چمکا ہوگا۔ لوہے محفوظ میں بہت دیر ڈھونڈا میں نے، لوہے محفوظ میں بہت دیر ڈھونڈا میں نے، میرے نصیب میں میرے نام کا پنا ہوگا۔ لوہے محفوظ میں بہت دیر ڈھونڈا میں نے، میرے نصیب میں میرے نام کا پنا ہوگا۔ وہ جب رخصت ہوا آنکھوں میں نمی تھی اس کے، وہ جب رخصت ہوا آنکھوں میں نمی تھی اس کے، کہیں سے دل کا کوئی کونا تو پگھلا ہوگا۔ وہ تشنگی کی شکایت نہیں کرتا مجھ سے، وہ تشنگی کی شکایت نہیں کرتا مجھ سے، اس کے پاس اپنا کوئی دریا ہوگا۔ وہ تشنگی کی شکایت نہیں کرتا مجھ سے، اس کے پاس اپنا کوئی دریا ہوگا۔ بہت شکریہ۔